बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। फिर जो ताकत अल्लाह के वली के जूते में है वो किसी न मौलवी के न पीर के वो उस वजीफे में नहीं है। अब आप लोग ही बताएं कि कोई भी इंसान चाहे वो कुरान पाक से वाकिफ नहीं है, उसने हिफ्ज नहीं किया हो, उसने पढ़ा भी ना हो, लेकिन वो इतनी बात तो समझता है ना कि वज़ाइफ से क्या मुराद है, या मौलवियों जो पढ़ते हैं उससे क्या मुराद है। मौलवी जो पढ़कर दम करते हैं, क्या वो कोई फ्रेंच की किताब पढ़कर दम करते हैं, या वो कोई परवीन शाकर की किताब पढ़कर किसी पर दम करते हैं। वहां पर बैठे हुए किसी के भी कान पे जूं नहीं रेंगी, कोई भी ये बात जो है वो आगे से उसको कंडेम नहीं कर रहा। ना मरीदों में इतनी हिम्मत है और ना ही वो जो अल्लाह के वली होने का दावा करते हैं। क्या आप अल्लाह के वली होने का दावा करते हैं, यानी कि आप खुद को बताते हैं कि आप अल्लाह के दोस्त हैं, यानी आप अल्लाह से इतनी मोहब्बत करते हैं। ये आपकी मोहब्बत के दावे हैं। ये उसका तकाजा है कि आपके सामने जो है आपका जो बंदा है वो ये बात कर रहा है कि वली का जो जूता जो है वो मौलवियों के बताए गए वज़ाइफ और उससे ज़्यादा अहमियत का हामिल रखता है। तो आपको ज़रा शर्म ना आई, आपके मुरीदों को शर्म ना आई कि आप जो है बैठे बिठाए आप लोग गुस्ताही कर रहे हैं। आप पर तो गुस्ताही के फतवे लगते हैं जो आप इतने आराम से, चलो उन लोगों को तो शर्म नहीं, उन लोग वो तो है ही जाहिल, लेकिन आप अगर एक इतने जो है वो स्टेटस आप अवेल करते हैं, आप खत्म नबूवत के नाम पर इतनी आप इज्जतें जो है वो हासिल कर रहे हैं, तो कम अज कम आपको तो जो है उसकी बात को जो है वो उधर ही रोकना चाहिए था कि ये बात तुमने किस तरह की है, ये बात तुम किसको किससे मिला रहे हो। मतलब जरा से भी आपकी तरफ से ये जवाब नहीं आया। ये आपकी अक्ल खुद आपको ये सोचना चाहिए कि जो शख्स अपने सामने खड़ा होकर अल्लाह पाक के कलाम को जो है एक वाज़ेह उसका सबूत है कि मौलवी क्या पढ़ते हैं, आप खुद बताएं ना, आप इस बात का जवाब दें। चले अगर वो पीर खतीब साहब इस बात का जवाब नहीं दे रहे, तो जो उनके मुरीद हैं जो बढ़ चढ़ कर फेसबुक पर और व्हाट्सएप पर जो इतने वो स्टेटसेस लगा रहे हैं, तो वही जवाब देना कि मौलवी क्या पढ़कर उनके वज़ाइफ में क्या होता है। उनके वज़ाइफ में क्या सौदे की जो है वो आलू मटर और चीनी के भाव लिखे होते हैं, क्या होते हैं उनके वज़ाइफ में? तो वो दुआएं होती हैं ना, कुरान पाक की आयात होती हैं जो मौलवी बताते हैं और उल्मा बताते हैं। तो उनको वो किससे मिला रहे हैं? हम तो ये बोलकर जो है वो सोचकर हमें शर्म आ रही है। तो वो जो वली बने फिरते हैं या उनके मुरीद हैं जो आप लोग इस बात को आपने क्या उसका वो जो है वो उसका हल निकाला या उसका आगे से जवाब दिया? आप यहाँ पर अगर हम तो बुराई को तो हाथ से रोकने का हुक्म है ना। अगर आप हदीस पढ़ें, अगर आपके पीर साहब ने आपको हदीसें पढ़कर सुनाई होती जो कि कहते तो बहुत है कि वो खत्म नबूवत पर काम कर रहे हैं, लेकिन अगर उन्होंने आपको हदीसें पढ़कर सुनाई होती तो वो आपको ये बात ज़रूर बताते कि बुराई को ख़त्म करने, उसको रोकने का सबसे पहला हुक्म हाथ से है, फिर उसके बाद ज़ुबान से है। तो ये तो हमारी शराफत है कि हम जुबान से आप लोगों को समझा रहे हैं। अभी तो यहाँ पर तो हाथ से आपको रोका ही नहीं। अगर यहाँ पर हजरत उमर होते तो तब तो अगर वो होते वहाँ पर मौजूद और यहाँ पर, तो आप लोगों की तो गर्दनें उतर चुकी होती। अगर हजरत उमर के आप लोग हत्या चढ़ जाते तो आप लोग तो हमारी शराफत का नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं ऐसी गुमराही, ऐसी गुस्ताहियाँ करके। खत्म नबूवत पर तो आप काम बाद में करेंगे, पहले आप लोग अपने गिरबान में झांकें कि आपका ईमान किसी तौर पे सलामत रह गया है कि आप ऐसी एक्टिविटीज़ को जो है आप लोग सपोर्ट करते हैं, आप लोग फेवर देते हैं। इन ऐसे जो उलमा हैं उनकी आप बातें सुनकर फिर उनकी जो ऐसी मुरीदियत को अपनाकर आप लोग किस चीज़ को फिर सपोर्ट कर रहे हैं? फिर आप लोग बताएं ना, या तो फिर आप लोग मुनाफिक हैं। हाँ, तो फिर आप जवाब दें। इस आप लोग इस वीडियो का, आप लोग उनके इस अमल का, इस एक्टिविटी का जवाब देना। फिर आप लोग कि ये उन्होंने किस सेंस में ये बात की, इसका क्या मतलब निकलता है। या तो आप लोग हमें बताएं कि हम लोग जाहिल हैं, हमें इस बात की समझ नहीं आई, या तो फिर वो जिस बंदे ने बात की, अगर वो बंदा बात कर रहा है तो आपके जो बड़े हैं वो उसको रोकें, वो बोले हाँ इसने बात गलत की है। कम अज कम आप लोग एक माजरत तो रिकॉर्ड करवा सकते हैं ना कि ये बात उस बंदे ने गलत की, ये बात नहीं होनी चाहिए थी। पाकिस्तान में जाहिल मुसलमान बैठे हुए हैं जो कि अब मुसलमान कहलाने के लायक भी नहीं है।
آپ لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری کتاب کی حفاظت نہیں کر سکتے، اس کے حق میں بول نہیں سکتے، لیکن ایسے پیروں کے خلاف، جب جعلی پیروں کے خلاف اور اس طرح کے فراڈیوں کے خلاف جب یہ کوئی بات ہوتی ہے، کوئی مہم چلتی ہے، تو اس میں آپ جو ہے نا بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ اپنی کتاب کی جو ہے نا اس کی جو ہے عظمت کی حفاظت نہیں آپ لوگ کر سکتے، لیکن ایسے بندوں کے لیے آپ جو ہے نا اس کی تحریک میں آپ لوگ آگے بڑھ بڑھ کر جو ہے نا شامل ہوتے ہیں۔ آپ سب لوگ تو جتنے بھی جو ان کے جو آستانوں پر جاتے ہیں اور جتنے بھی جو ان کے مرید ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، آپ سب لوگ شرم سے ڈوب مرو۔ آپ کے لیے شرم سے ڈوبنے کا مرنے کا مقام ہے۔ آپ لوگ اپنے گریبانوں میں جھانکو اور یہ بات سوچو کہ آپ لوگ قیامت کے روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا آپ لوگ شکل دکھاؤ گے؟ کیا آپ لوگ اللہ کو شکلیں اپنی دکھائیں گے کہ ہم ساری زندگی ہم ان کے پاس تو جاتے رہے، لیکن کتاب کھول کے نہ دیکھی؟ کتاب کھول کر آپ دیکھیں گے، آپ احادیث پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بیماری کی سے جو پناہ لینے والے معوذات جو ہیں، پناہ لینے والی جو دعائیں ہیں، ان کا حکم دیا کہ وہ پڑھیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں بھی آخری 3 سورتوں کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کیا، اس کی تلقین فرمائی۔ کس جگہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے لکھا ہوا ہے کہ آپ لوگ ایسے لوگوں کے پاس جائیں اور وہ آپ کو دم کریں تو اس سے جو ہے وہ شفا ملے گی آپ لوگوں کو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا بات کرو، جو میرے نبی کی اطاعت ہے وہ میری اطاعت ہے۔ تو جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری 3 سورتیں پڑھو اس میں شفا ہے، آخری 3 سورتیں پڑھو اس میں شفا ہے، تو پھر تم لوگ وہ کیوں نہیں پڑھتے؟ ان لوگوں کے پاس کیوں جاتے؟ وہ تم لوگوں کو کیا تم لوگوں کو وہ دے سکتے ہیں؟ جب آپ لوگ اپنی کتاب کو چھوڑ کر ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارا جوتا ایسی چیزوں سے افضل ہے، تو تم لوگوں کے لیے کیا مرنے کا مقام نہیں ہے؟ ان لوگوں نے آخر میں تم لوگوں کو بخشوانا ہے۔ آپ لوگ تو اپنے ایمان کی فکر کریں کہ وہ بھی سلامت بچا ہے کہ نہیں۔ آپ لوگ اپنے ایمانوں کی فکر کریں، سمجھ میں آئیے نا؟ آپ لوگ یہ مت سوچیں کہ ہم تو بہت بڑا کوئی ختم نبوت پر کام کر رہے ہیں۔ آپ لوگ دیکھیں آپ کے کوئی ایمان بھی بچ گئے ہیں آگے جا کے دکھانے کے لیے کہ نہیں۔ آپ لوگ آستانوں پر جاتے ہیں اور دل میں یہ رکھ کر آپ جاتے ہیں کہ آپ کا ایمان جتنا مضبوط ہوگا، آپ کا جتنا یقین ہوگا، اتنی ہی آپ کو شفا ملے گی۔ اور آپ وہاں پر آئے گے لوگوں کو بھی یہی بات بولتے ہیں کہ آپ نے یقین رکھنا، بس جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا اللہ پاک آپ کو ان کے وسیلے سے شفا دے گا۔ لیکن آپ یہ اتنا یقین قرآن پاک پر تو نہیں کرتے، آپ یہ یقین سورہ رحمان پر نہیں کرتے، سورہ فاتحہ پر نہیں کرتے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے گی احادیث پر نہیں کرتے کہ احادیث کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے گی احادیث جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آخری جو 3 سورتیں ہیں قرآن پاک کی وہ پناہ دینے والی سورتیں ہیں، اسے پڑھیں، اپنے اوپر دم کریں، یعنی اس پر تو آپ یقین نہیں کرتے۔ اگر آپ کا یقین اتنا مضبوط ہے تو آپ وہی یقین حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی احادیث پر کریں۔ بڑے افسوس کی بات ہے ویسے کہ یہ یقین ہم اپنے نبی اللہ پاک کی بھیجی ہوئی کتاب اس پر تو ہم یہ یقین نہیں کرتے، لیکن ہم یہ دل میں یقین رکھ کر ان آستانوں پر ضرور جاتے ہیں، ان اللہ کے بندوں کے پاس ضرور جاتے ہیں کہ ان سے ہمیں شفا ضرور ملے گی، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہمیں قرآن پاک سے شفا ملے گی، اللہ کے بتائے ہوئے رستے میں ہمیں شفا ملے گی۔ ہمارا ایمان اتنا کمزور ہے اور پھر ہم دعوے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے کرتے ہیں۔ صرف درود شریف پڑھنا اور نعتیں پڑھنا یہ کافی نہیں ہے، یہ کافی نہیں ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے دعوے دار ہونے کا۔ اگر ہم اپنے نبی کو مانتے ہیں تو ہمیں نبی کی بھی ماننی چاہیے، ہمیں نبی نے جو رستہ دکھایا، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو ہمارے سامنے، ہمیں اس سے سبق حاصل کرنا ہے۔ جتنا بڑا اجر ہوتا ہے اتنی ہی بڑی آزمائش ہوتی ہے۔ اللہ پاک نے جو بغیر حساب کتاب کے جو جنت میں جانے والے لوگ ہیں 70,000 لوگ، ان کے آپ نے جانتے ہیں آپ ان کی شرائط کیا ہیں؟ 3 وہ کون سے بغیر حساب کتاب کے جنت میں 70,000 لوگ جائیں گے؟ اس کے لیے کیا شرائط درکار ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں جن کے ذمہ کوئی حساب نہیں؟ جنت کے داہنے دروازے سے ان لوگوں کو لے جاؤ، داخل کر دو جن پر کوئی حساب نہیں۔ یہ دوسری احادیث سے معلوم ہوتا ہے، بعض احادیث میں تو 70,000 کا عدد آیا ہے۔ میری امت میں سے 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جن کے بارے میں امام بخاری نے باب قائم کیا ہے، يدخل الجنت 70,000 بغیر حساب۔ 70,000 جو ہیں امتی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، وہ بغیر حساب کے داخل۔ وہ کون سے ہوں گے؟ وہ لوگ ہوں گے جس کے بارے میں فرمایا
لا یکتبون ولا یسترقون ولا یتطیرون وعلی ربہم یتوکلون. وہ تیری امت کے لوگ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو خالص متوکل تھے اللہ پر، لہذا نہ تو وہ داغ لگواتے تھے، نہ وہ کوئی جھاڑ پھونک کرواتے تھے، نہ کوئی فال لیتے تھے. یہ تین اوصاف جو لوگ اپنے معاملے کو کلیتاً اللہ کے حوالے کرتے. اب جھاڑ پھونک ہو رہی ہے، ایک ہے دوا، علاج، ایک مناسب حد تک علاج کرنا سنت ہے، علاج کیجئے دوا کے ذریعے سے کیجئے. اللہ کے بتائے ہوئے رستوں پر چلیں، نہ خود گمراہ ہوں اور نہ لوگوں کو کریں. جب آپ ایسے لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں تو پھر آپ دوسرے لوگوں کو بھی گمراہ ہونے میں آپ مدد کر رہے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور ویڈیو کے نیچے اپنے قیمتی کامنٹ ضرور دیں تاکہ قرآن اندازی میں شامل ہو سکیں.